السلام علیکم جی, میں یہاں پہ آیا ہوں امداد عوان صاحب کے اکھاڑے کے, جن کے پانچ بیٹے ریسلنگ سے منسلک ہیں, حافظ اسرار عوان, بلال عوان, یاسر عوان, طیب عوان اور سجاد عوان. تو یہ حافظ اسرار صاحب, تو جیپنیز ڈیلیگیشن ان کے آیا اکھاڑے پہ وزٹ پہ. تو یہ کرنل آصف ڈار صاحب ہیں, ادھر آ جاؤ, ادھر آؤ, پیچھے آ جاؤ, تھوڑا اور نہیں ماحول وعلیکم السلام جی, چلو جی بابا بیٹھو بیٹھو.